मैं एक जांबाज रांगामाटी से अपना मिशन मुकम्मल करके बांग्लादेश पहुंच चुका हूं। पूरी कहानी सुनने के लिए डिस्क्रिप्शन में मौजूद प्लेलिस्ट के लिंक को क्लिक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सब्सक्रिप्शन के बटन को दबाइए और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आपको हमारी तमाम कहानियां बिला ताखीर मिलती रहें। और इसे लाजिमन लाइक और शेयर करने के साथ साथ हमारे फेसबुक पेज को भी फॉलो कीजिए जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। और सबसे अहम, कमेंट करके हमें बताइए कि आपको हमारी वीडियोस कैसी लग रही हैं। तो आइए कहानी की तरफ चलते हैं। इसे आप हमारा वलवला कहें, मिशन को 100% कामयाबी से अंजाम देने की ख्वाहिश, या इसमें नाकामी का खदशा और उससे पैदा होने वाली मुश्किलात का एहसास। वजह चाहे कुछ भी थी, लेकिन हम सब बेचैन थे। हम बार बार अपनी घड़ियां देखते, वक्त काटे नहीं कट रहा था। सारी रात हमने सोते जागते गुजार दी। नंबर 2 को मैंने मिशन के मुतालिक बताकर अपना हमराज बना लिया था। मैंने उसकी ड्यूटी लगाई कि वो रफीक और चकमा मजदूरों पर सख्त निगरानी रखें और खुसूसी तौर पर हमारी कैंप से गैर हाजिरी के दौरान उसे एक लम्हे के लिए भी आंखों से ओझल न होने दें। अगर ये हवाइज ज़रूरी से फरागत के लिए भी बाहर जाना चाहे तो कम से कम 2 आदमी उनके हमराह जाएं और उन्हें भागने का हरगिज मौका न दें। मैंने नंबर 2 को ये भी बता दिया कि रफीक की बंदूक या पिस्तौल से हरगिज खौफजदा न हो, क्योंकि ये दोनों अब महज लोहे के 2 टुकड़े हैं। अगर वो भागने की कोशिश करे तो बेशक उसकी टांगों पर फायर कर दें। ये तमाम हिदायत देकर सुबह 7 बजे हमने अपने फायरिंग स्पॉट पर पहुंचकर अपनी अपनी पोजीशन संभाल ली। मैं बार बार अल्लाह पाक से दुआ करता कि हेलीकॉप्टर एन उसी जगह और हमारी फायरिंग रेंज से गुजरे। तकरीबन 8:30 बजे हेलीकॉप्टर की आवाज सुनाई दी और चंद लम्हों बाद हमें हेलीकॉप्टर दिखाई दिया। ये छोटा और गालिबन अपाची मेक का चॉपर था जिसमें पायलट के अलावा 4 अफराद के बैठने की जगह होती है। छोटा और हल्का होने के बायस ये ज्यादा बुलंदी पर परवाज नहीं कर सकता और फौज में ओपी के फराइज अंजाम देता है। यह हमारी पोजीशन से 70 दर्जे के फासले पर 700-800 फुट बुलंदी पर कलकत्ता जा रहा था। जो ही ये हमारी फायरिंग रेंज में पहुंचा, मैंने फायर का ऑर्डर दिया। ऑर्डर मिलते ही दोनों सब मशीन गनों और राइफलों ने गोलियां बरसानी शुरू कर दी। इतनी देर में मैं भी नीम दराज होकर बजूका से पोजीशन ले चुका था। टैसर ने मिसाइल लोड करके मुझे ओके ऑल और फायर का सिग्नल दिया। बजूका के टारगेट फाइंडर से मैं देख रहा था कि हेलीकॉप्टर की हमवार परवाज यकदम लड़खड़ाई और ऐसा महसूस हुआ जैसे उसका इंजन या कंट्रोल सिस्टम बेकार हो चुका है। यकीनन लड़कों की मुसलसल फायरिंग से वो हिट हो चुका था। यही वक्त था जब मेरे बजूका से मिसाइल निकला। मिसाइल फायर करते हुए बजूका चलाने वाले को जरा सा भी धचका महसूस नहीं होता, क्योंकि उसके फायर का रिएक्शन नहीं होता। एक जोरदार धमाका हुआ, आग का गोला दिखाई दिया और हेलीकॉप्टर के टुकड़े फजा में बिखर गए। हम सब ने इस कामयाबी पर खुशी से नारा लगाया और बेसाख्तगी से एक दूसरे से लिपट गए। फजा में फटने से हेलीकॉप्टर के टुकड़े जमीन के खासे बड़े इलाके में बिखर गए। हमने अपना असलहा संभाला और जल्द जल्द कैंप में वापस आ गए। कैंप का सारा सामान तो गुज़श्ता शाम ही मैंने मजदूरों और गाइड्स के हमराह टोवा भेज दिया था और कैंपिंग की जगह पर सिर्फ मेरे थाई साथी रफीक और चकमा मजदूर ही थे। मैंने बजूका को बजाय थैले में डालने के कंधे पर रखा। रफीक और चकमा मजदूर जमीन पर बैठे थे और थाइयों ने उनको गैर महसूस अंदाज में घेरे में ले रखा था। नंबर 2 ने मुझे बताया कि धमाके की आवाज सुनते ही रफीक और मजदूर ने पहले हमारी जानिब और फिर टोवा जाने की कोशिश की, लेकिन मैंने उन्हें आपके वापस लौटने तक रुकने का कहा। पहले तो ये बहस करने और मुझ पर रोब जमाने लगे, लेकिन बाकी साथियों ने जब उनके इर्द गिर्द घेरा डाल लिया तो ये बड़बड़ाते हुए यहीं बैठ गए। मैंने मसनूई गुस्से से नंबर 2 से कहा कि रफीक साहब निहायत मुअज़्ज़ज़ और हमारे मेज़बान हैं। उन्हें यकीनन भूख लगी होगी या किसी काम से ये टोवा जाना चाहते होंगे। हमें यहाँ से गए खासी देर हो गई थी। ये हमारे बारे में भी मुतफक्किर होंगे, इसलिए हमारी तलाश में जाना चाहते होंगे। तुमने इन्हें क्यों रोका? मैंने रफीक को मुखातिब करते हुए अपने नंबर 2 और उसके साथियों की गुस्ताखी की माफ़ी मांगी और कहा कि रफीक साहब, एक अजीब बात पैदा हो गई है। हम यूं ही निशानाबाजी कर रहे थे और इत्तेफाकन हमारी चंद गोलियां एक गुजरते हुए हेलीकॉप्टर को जा लगीं, और ये भी महज इत्तेफाकन ही हुआ कि प्रैक्टिस के दौरान बजूका से फायर किया हुआ मिसाइल भी उसी हेलीकॉप्टर से टकरा गया और वो और उसके मुसाफिर, जो यकीनन आला भारतीय फौजी अफसर होंगे, सब जहन्नम वासिल हो गए। मेरे भारतीय फौजियों की हलाकत को जहन्नम वासिल कहने से रफीक चौंका और कहने लगा, मैं तुम्हारे बारे में पहले ही शक में पड़ गया था, क्योंकि कर्नल मुजम्मिल जो बांग्लादेश का दुश्मन है, मैंने उसके साथ तुम्हें उसकी जीप में देखा था। ये बताओ कि तुम दर हकीकत कौन हो? मैंने हंसते हुए जवाब दिया, क्या मेरे इंसान होने में आपको कोई शक है कि आप मुझसे पूछ रहे हैं?
اور ہم یہاں شکار کے لیے آئے ہیں۔ شکار کس کا ہوگا شاید میں نے آپ پر واضح نہیں کیا تھا۔ چلو اب بتا دیتا ہوں۔ کیا تم نے ہی سقوط ڈھاکہ کے دوران کھلنا میں بھارتی فوجیوں کو ہار پہنا کر ان کا استقبال نہیں کیا تھا؟ کھلنا میں بھارتی فوجیوں کی آمد کے وقت تو پاک بھارت جنگ جاری تھی۔ کیا تم نے اس وقت اپنے وطن پاکستان سے غداری نہیں کی تھی؟ رفیق آنکھیں پھاڑے میری باتیں سن رہا تھا۔ میں نے دل کا غبار نکالتے ہوئے اپنی بات جاری رکھی۔ 24 برس پاکستان کا نمک کھانے اور اس کا شہری کہلانے کے بعد چند ملکی غداروں اور بھارت کی شاطرانہ چالوں اور مکتی باہنی کے بھیس میں بھارتی فوجی مشرقی پاکستان میں بھیج کر اپنے وطن عزیز کو دولخت ہوتے ہوئے دیکھنے والے شہریوں کی 3 کیٹیگریز ہیں۔ پہلی وہ لوگ تھے جو اپنے ملک کو دشمن کی سازشوں کا شکار ہوتے ہوئے دیکھ کر خاموش نہ رہ سکے اور ملک دشمنوں کے خلاف جدوجہد کرتے ہوئے شہید ہو گئے۔ دوسری کیٹیگری میں وہ لوگ تھے جو خاموشی سے اس صدمے کو سہ گئے، اور تیسری کیٹیگری میں تم اور وہ غدار ہیں جنہوں نے وطن فروشی میں اہم کردار ادا کیا۔ پاکستانی افواج کو سامنے سے بھارتی فوج اور پیچھے سے تم جیسے وطن غداروں کی گولیوں کی بوچھاڑ سہنی پڑی۔ میں ابھی مزید بولتا لیکن میں نے دیکھا کہ رفیق میرے بولنے کے دوران غیر محسوس طریقے سے مجھ سے پیچھے ہٹتا گیا اور اچانک اپنی بندوق مجھ پر تان کر ٹریگر دبا دیا۔ مٹی بھرے کارتوسوں سے جب بندوق ٹھس بھی نہ ہوئی اور صرف ٹریگر چلنے کی آواز آئی تو اس نے بندوق پھینک کر اپنا پسٹل نکالا اور مجھ پر فائر کرنا چاہا۔ خالی پسٹل نے بھی جب ساتھ نہ دیا تو رفیق اسے بھی پھینک کر میری طرف لپکا اور میرے پاؤں پر گر کر مجھ سے معافیاں مانگنے لگا۔ میں نے نمبر 2 کو کہا کہ چکما مزدور کو اپنی گرفت میں لے لیں۔ میں نے رفیق کو 2-3 ٹھڈے مارے اور کہا کہ اٹھ کر بیٹھے اور میرے سوالوں کے جواب دے، اس کے بعد ہی میں اس کے متعلق کچھ فیصلہ کروں گا۔ میں ایک بڑے پتھر پر بیٹھ گیا اور رفیق کو سامنے زمین پر بیٹھنے اور اپنے ہاتھ اپنی گردن کے پیچھے باندھنے کا کہا۔ میں نے بلند آواز میں رفیق کو سناتے ہوئے قیصر کو کہا کہ رفیق کے پیچھے کھڑا ہو جائے۔ میرے جس سوال کا بھی رفیق نے غلط جواب دیا تو میں ہاتھ سے اشارہ کروں گا، تم اپنے جوتے پوری طاقت سے اس کے سر پر مارنا اور اپنے 2 ساتھیوں کو کہے کہ اسے بازوؤں سے پکڑ لیں تاکہ یہ ہل جل نہ سکے اور جوتوں کی ضرب ٹھیک اس کے سر پر لگے۔ 100 جوتے لگانے کے بعد یہ کام اپنے دوسرے ساتھی کو سونپ دینا، کیونکہ اتنے جوتے کھانے سے شاید اس بے غیرت پر اثر نہ ہو، لیکن تم تھک چکے ہوگے۔ میں نے رفیق کی قوت مدافعت ختم کرنے اور اسے بریکنگ پوائنٹ پر لانے کے لیے جان بوجھ کر جوتے مارنے کی تعداد بتائی تھی۔ جب قیصر کے ساتھیوں نے اسے بازوؤں سے جکڑ لیا اور قیصر اپنے بوٹ اتار کر اس کے پیچھے کھڑا ہو گیا تو میں نے رفیق سے پوچھا کہ سونیا کہاں ہے؟ وہ بولا کون سونیا؟ رفیق کے اس جواب پر میں نے قیصر کو اشارہ کیا۔ اس کے تیسرے جوتے پر ہی رفیق بولا وہی سونیا جو راجہ تریدیو کی بیٹی ہے۔ میں نے کہا راجہ کی نہیں بلکہ رانی کو شراب کے نشے میں مدہوش کر کے تمہارے سیاہ کارنامے کے باعث جو اس دنیا میں آئی ہے وہ سونیا۔ میرے اس سوال نما جواب پر رفیق خاموشی سے پھٹی آنکھوں سے مجھے دیکھنے لگا۔ میں نے قیصر کو کہا کہ یہ اس مہذبانہ طریقے سے نہیں بولے گا، اب اسے مسلسل جوتے مارنا شروع کرو اور تب رکنا جب یہ سونیا کی پیدائش سے لے کر اب تک کے تمام واقعات تفصیلاً اور بغیر رکے بتانے پر رضامند ہو جائے۔ میرے کہنے پر قیصر نے اس کے سر پر جوتوں کی بوچھاڑ کر دی، لیکن پہلے اس کے منہ میں رومال ٹھونس کر اسے چیخنے چلانے اور شور مچانے سے بھی روک دیا۔ میں نے سگریٹ سلگایا اور آنکھیں بند کر کے جوتے پڑنے کی تعداد گننے لگا۔ غالباً 20-22 گنے ہوں گے کہ قیصر بولا کہ بھائی جان یہ سب کچھ بتانے پر رضامند ہو گیا ہے۔ میں نے کہا اسے 15 جوتے اور مارو کہ اسے یہ بھی یاد رہے کہ اسے صرف بولنا ہی نہیں بلکہ سچ بولنا ہے۔ سونیا کے متعلق ہمیں سب کچھ پتہ چل چکا ہے، اس کی یہ خدمت ہم صرف اس لیے کر رہے ہیں کہ یہ اپنی زبان سے ہمیں سچ بتا دے۔ میں نے یہ کہہ کر پھر اپنی آنکھیں بند کر لی۔ جب قیصر نے ہاتھ روکا تو میں نے رفیق سے پوچھا کہ کیا سب کچھ اپنی زبان سے اگل دو گے یا مجھے سوال کرنے کی ضرورت پیش آئے گی، ورنہ میرے ہر سوال کے ساتھ تمہارے سر کی دھنائی پھر صفر سے شروع ہوگی۔ رفیق کے اسبات میں سر ہلانے سے میں نے قیصر کو اس کے منہ سے کپڑا ہٹانے کا کہا۔ اس کے دونوں بازو ساتھیوں نے جکڑ رکھے تھے۔ رفیق نے کوئی راہ فرار نہ دیکھ کر اپنے سر کو سہلانے کی اجازت چاہی۔ میں نے سختی سے انکار کرتے ہوئے کہا کہ بولو اور صرف بولو، کیونکہ اسی کی اجازت تمہیں دی گئی ہے۔ میں چاہتا تھا کہ جلد از جلد اصلیت جان کر ان دونوں سے چھٹکارا پایا جائے، کیونکہ یہ جگہ میرے زیر زمین تہہ خانہ یا سیف ہاؤس نہ تھا، بلکہ ہم جنگل میں کالی گھاٹ کے قریب اس جگہ پر تھے جہاں شکاریوں کے علاوہ کالی گھاٹ اور ٹووا کے لوگوں کی آمد و رفت بھی ہوتی تھی، اور بھارتی ہیلی کاپٹر کی تباہی کے بعد تحقیقاتی اور تلاش کرنے والی فوجی ٹیموں کی جلد آمد بھی متوقع تھی۔ رفیق کی حالت بھی ناگفتبے ہو چکی تھی، وہ اٹک اٹک کر بولنے لگا۔ میری بدقسمتی اسی روز شروع ہو گئی تھی جب آپ سے ملاقات ہوئی۔ چکما قبیلے کے سردار کا پیغام لے کر یہ مزدور کے بھیس میں سردار کا سپاہی چند روز قبل یہاں آیا تھا اور اس نے آپ کو پہچان لیا تھا۔
میری بدقسمتی کہ میں نے اسی وقت آپ کا بھید فوج میں اپنے دوستوں کو نہ بتایا اور نہ ہی ان سے کرنل مزمل کا آپ سے ملنے کا ذکر کیا، کیونکہ بھارتی جاسوس آپ کی اصلیت جان کر مجھے مقابلتاً بہت زیادہ انعام دیتے۔ میری تیسری بدقسمتی یہ ہے کہ آپ کے ہمراہ شکار پر چلا آیا، اور چوتھی بدقسمتی یہ کہ میری بندوق اور پسٹل نے بھی میرا ساتھ نہ دیا۔ چوٹوں کی وجہ سے میرا سر درد سے پھٹ رہا ہے اور مجھ میں زیادہ بولنے کی تاب نہیں۔ سونیا میری بچی ہے اور روزین نام سے عیسائی خانقاہ میں رہتی ہے۔ اس کو میں نے رانگا ماٹی سے لاتے ہی خانقاہ والوں کے حوالے کر دیا تھا، اور وہ شروع سے ہی خود کو عیسائی سمجھتی ہے اور راہبہ بننے کی تعلیم پا رہی ہے۔ صرف میں ہی اس کا بھید جانتا ہوں۔ مجھے زندہ رکھ کر ہی آپ اسے پا سکتے ہیں، مجھے زندہ رکھنے میں ہی آپ کا فائدہ ہے، اور میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ آپ سے پورا تعاون کروں گا۔ یہ کہہ کر رفیق یا تو واقعی بے ہوش ہو گیا اور یا اس نے بے ہوشی کا ڈرامہ کیا۔ میں خوب سمجھتا تھا کہ رفیق نے جو کچھ بھی اگلا ہے اور تعاون کی جو پیشکش کی ہے وہ دل سے نہیں بلکہ جان کے خوف سے اور جوتوں کی چوٹ لگنے کی وجہ سے کی ہے۔ مسز ڈیوڈ کی بات کی تصدیق رفیق نے کر دی تھی، اس سے زیادہ کی مجھے ضرورت نہ پڑی۔ سونیا کو حاصل کرنے کا میرا اپنا پلان تھا اور زہریلے سانپ کو زخمی کر کے چھوڑ دینا میری عادت نہ تھی۔ میں نے قیصر، اس کے ساتھیوں اور نمبر 2 کو بھی میٹنگ میں شامل کیا۔ ایک بات تو طے شدہ تھی کہ رفیق اور اس کے چکمہ مزدور کو لازمی ہلاک کرنا تھا۔ مسئلہ صرف یہ تھا کہ ہمارے پاس وقت کی کمی تھی۔ فوجی تحقیقاتی ٹیمیں کسی بھی وقت اس علاقے کو گھیرے میں لے سکتی تھیں۔ ہمیں اس علاقے سے جلد از جلد تحقیقاتی ٹیموں کی پہنچ سے پہلے باہر نکلنا تھا، بزوکا کو تباہ کرنا، میزائلوں کو چھپانا اور رفیق اور چکمہ مزدور کا خاتمہ کرنا تھا۔ سب سے پہلے ہم نے بزوکا کے میزائل ایک درخت کے قریب گڑھا کھود کر اس میں دفن کیے۔ ہدایات کے مطابق بزوکا کو ہم نے ہینڈ گرینیڈ سے تباہ کرنا تھا، لیکن گرینیڈ پھٹنے کا دھماکہ گزرنے والے شہریوں اور اگر تحقیقاتی ٹیم قرب و جوار میں ہوئی تو اسے متوجہ کر سکتا تھا۔ ہم نے بزوکا کو بجائے تباہ کرنے کے ایک گہرا گڑھا کھود کر اس میں دفن کر دیا۔ رفیق اور چکمہ مزدور کے منہ بند کر کے اور پشت پر ان کے ہاتھ باندھ کر ٹووا کی طرف روانہ ہوئے۔ ان دونوں کو ہلاک کرنے میں 2 رکاوٹیں تھیں۔ پہلی پسٹل یا کسی دوسرے ہتھیار کے دھماکے کی آواز اور ان کی لاشوں پر گولی چلنے کے نشان، اور دوسری مزدوروں اور گائیڈز کو ان کے مرنے کی ایسی وجوہات بتانا جن سے وہ قائل ہو سکیں۔ شکار کے دوران نشانے کے اچانک چک جانے اور انہی 2 کو گولی لگنے کا واقعہ خود بھی مجھے مطمئن نہیں کر رہا تھا۔ گائیڈز اور مزدوروں کو بلا سبب اپنے سے پہلے بلا وجہ ٹووا بھیج دینا اور صرف ان دونوں کو روکنا، ہیلی کاپٹر کی تباہی اور ان دونوں کی پراسرار ہلاکت۔ اگر کوئی بھی ذی ہوش انسان ان بکھری ہوئی کڑیوں کو ملانے بیٹھتا تو کڑیوں کی زنجیر یقیناً میرے گلے میں ہی فٹ ہوتی۔ رفیق بھی چونکہ تمام واقعات کا شاہد تھا، بلکہ میں نے خود اسے بھارتی ہیلی کاپٹر کو تباہ کرنے کا بتایا تھا، اس لیے اب وہ خاصا مطمئن دکھائی دے رہا تھا۔ اگرچہ ان دونوں کے منہ بند اور ہاتھ بندھے ہوئے تھے، لیکن انہیں یہ یقین ضرور تھا کہ راستے میں ملنے والے راہگیروں کے ذریعے اور یا ٹووا پہنچ کر ان کے منہ اور ہاتھ تو کھلوا دیے جائیں گے اور ہمارے منہ اور ہاتھ باندھ دیے جائیں گے۔ میری کچھ سمجھ میں نہ آیا کہ کیا کروں۔ ٹووا کی طرف اٹھنے والا ہمارا ہر قدم ہمیں درپیش آنے والی مشکلات اور ان دونوں کی آزادی کے قریب کرتا جا رہا تھا۔ میں نے ساتھیوں کو کہا کہ ان حالات میں ہمارا آگے بڑھنا خطرناک ہے۔ ہیلی کاپٹر کی تباہی اور رفیق کے ساتھ ہمارے سلوک کے باعث ہم پہلے ہی ایب نارمل تھے۔ اب ان دونوں سے چھٹکارا پانے کا کوئی مناسب اور محفوظ طریقہ سمجھ نہ آنے کے باعث ہمارے اپنے حواس ساتھ چھوڑ رہے تھے۔ میرے ساتھی خاموشی سے میرے حکم کی تعمیل کر رہے تھے۔ میں یہ بھی سوچ رہا تھا کہ بطور اپنے لیڈر کے میری کوئی غلطی انہیں کھیدے کے دوران جنگلی ہاتھیوں کے محصور ہونے کے بعد اپنے لیڈر کو ہلاک کرنے والا واقعہ کہیں مجھ پر بھی دہرایا نہ جائے۔ میں نے مروجہ راستہ چھوڑ کر جنگل کے تقریباً 200 میٹر اندر جا کر بیٹھنے اور اپنی اس مشکل کا حل سوچنے کا فیصلہ کیا۔ راستے سے ہٹ کر جب ہم جنگل کے اندرونی حصے کی جانب بڑھنے لگے تو رفیق اور مزدور نے اس طرف جانے میں مزاحمت کرتے ہوئے پہلے تو بند منہوں سے غوں غوں کی آوازیں نکالی، اور جب میرے ساتھی انہیں دھکیلتے ہوئے آگے بڑھنے لگے تو پہلے رفیق اور مزدور زمین پر لیٹ گئے۔ رفیق کی پشت پر کینوس کا ایک چھوٹا سا بیگ تھا۔ اسے اٹھانے کی کوشش میں اس بیگ پر ہاتھ پڑا تو قیصر کے ایک ساتھی نے بتایا کہ بیگ میں ایک بوتل بھی ہے۔ ہم نے بیگ کو کھول کر دیکھا تو اس میں اسکاچ وسکی کی ایک بھری ہوئی سیل بند بوتل کے علاوہ کپڑوں کا ایک جوڑا اور کنگھی شیشہ وغیرہ تھے۔ میرے کہنے پر ساتھیوں نے بوتل نکال لی، ان دونوں کو ٹھڈے مار کر اٹھایا اور دھکیلتے ہوئے انہیں بدقت تھوڑا سا مزید جنگل کے اندر لے گئے۔ وہیں ایک جگہ پر بیٹھ کر میں ان سے چھٹکارا پانے کی کوئی سبیل سوچنے لگا۔ سگریٹ نکالنے کے لیے میں نے اندرونی جیب میں ہاتھ ڈالا تو جیب کے دوسرے خانے میں زہریلے تیر کا رومال میں لپٹا ہوا ٹکڑا ملا
जिसे मैं महफूज करने के बाद बिल्कुल भूल चुका था। मैंने सिगरेट सुलगा लिया और सोचने लगा कि अब क्या करना चाहिए। मेरे साथी भी यकीनन यही सोच रहे होंगे। मुझे अपने मुताल्लिक बड़ा गुमान था कि मैं सही फैसला करने में देर नहीं लगाता, लेकिन गुज़श्ता 4 साल से भारत काठमांडू और अब थाईलैंड, बर्मा और भारत में मुरंग, मग और चकमा कबाइल और उनके बाद आज सुबह तक पै दर पै और मुसलसल गैर यकीनी की कैफियत और गैर मामूली हालात ने मेरी जो हालत कर दी थी उसे बयान करने में मुझे कोई आर नहीं। मुझ में सबसे बड़ी तब्दीली मेरी सही फैसला करने की सलाहियत में नुमायां कमी थी। आज भी मेरी हालत यह है कि गाजी और जांबाज को तहरीर करते वक्त मेरे चेहरे पर तनाव और इस्तराब को मेरी रफ़ीका हयात और दोस्त अहबाब साफ महसूस करते हैं। माजी में गुजरे हुए वाक़यात को यकजा करते हुए जब आज भी मेरी हालत ऐसी होती है तो देखने वाले इस हालत का बखूबी अंदाज़ा लगा सकते हैं। जब मैं इन मुश्किलात में घिरा हुआ था, जब कोई भी सही हल दिमाग में न आया और वक्त की तेज़ी से गुजरने का एहसास बढ़ता गया, तो मैंने जो फैसला किया वो नापुख्ता और कमज़ोर था। मेरे साथी भी बिल्कुल खामोश थे और मेरे कई बार उनसे पूछने के बावजूद कोई हल न बता सके और खामोश रहने में ही उन्होंने अपनी आफियत समझी। मैंने नंबर 2 को कहा कि रफ़ीक के मुंह से कपड़ा हटाकर उसका मुंह खोल दे और कैसर से कहा कि विस्की की बोतल खोल कर बोतल उसके मुंह में डाल दे और जब तक शराब का आखिरी कतरा भी उसके हलक से नीचे न उतर जाए, ना तो बोतल उसके मुंह से हटाए और ना ही शराब को बाहर गिरने दे। 10 मिनट में ये सारा अमल मुकम्मल हो गया तो मैंने नंबर 2 को कहा कि रफ़ीक को दरख्त के सहारे बिठा दे ताकि सारी शराब उसके मैदे में चली जाए। रफ़ीक ने थोड़ी देर तो इस ज़बरदस्ती की शराब नोशी के खिलाफ जद्दोजहद की और फिर निठाल हो गया। उससे फारिग होकर चकमा मजदूर को मेरे कहने पर बिठाया गया और मैंने जहरीला तीर उसकी गर्दन में 3 जगह ऐसे चुभोया जैसे किसी सांप ने उसे काटा हो। मजदूर से फारिग होकर मैंने अपने रिवॉल्वर के दस्ते से रफ़ीक के सर की उस मखसूस जगह पर 4-5 सख्त चोटें लगाईं जहां हराम मगज़ होता है। रफ़ीक तो शराब के असर से बेहोश हो चुका था, इसलिए उसने सर पर चोटें लगने से आह भी न भरी और ठंडा हो गया। उसकी नब्ज़ देखकर और उसके नथनों से आईना लगाकर जब मुझे तसल्ली हो गई कि वो ख़त्म हो चुका है तो कैसर ने उसकी सारी जेबों और बैग की तलाशी ली और करेंसी के सिवा तमाम कागजात निकाल लिए। ये बंगला और अंग्रेज़ी में लिखे हुए कागज़ थे। बोतल उसके करीब रखकर कारतूसों की पेटी और बंदूक भी कैसर ने उठा ली और मेरे कहने पर उसके पिस्टल में 3 बोर की उसकी अपनी गोलियां डाल दी और अपनी 32 बोर की गोलियों से भरा पैकेट भी निकाल लिया। बंदूक से मिट्टी भरे कारतूस भी निकाल लिए गए। मैंने साथियों को कहा कि उन्हें इसी हालत में छोड़कर जल्द अज जल्द टोवा पहुंचा जाए। हम तेज कदमी से चलते हुए टोवा पहुंचे। मैंने गाइड को कहा कि रफ़ीक और मजदूर हमसे बिछड़कर हमसे पहले ही यहाँ आने के लिए रवाना हो गए थे। मैंने अनजान बनते हुए गाइड से पूछा कि वो दोनों कब के यहाँ आए हुए हैं। गाइड के ये बताने पर कि वो अभी तक यहाँ नहीं आए, मैंने हैरत के इजहार करते हुए उसे कहा कि वो शायद किसी और शिकार पार्टी के हमराह भी जंगल में ही होंगे। हमें वापस खलना जाना है, लिहाजा उनका इंतजार करने की बजाय 3 मजदूरों के साथ दूसरा गाइड यहाँ ही ठहरे और उनके हमराह वापस आए और तुम 2 मजदूरों के साथ हमारे साथ चलो। खलना पहुंचकर मैं तुम्हारी और बाकी मजदूरों की अदायगी करूंगा। गाइड ने दूसरे गाइड और 3 मजदूरों और खाना बनाने वाले को वहीं रफ़ीक का इंतजार करने का कहा और 2 मजदूरों के साथ ही हमारा सामान उठाकर घाट की तरफ रवाना हो गए। शाम ढलने के बाद हम खलना पहुंचे। मैंने साथियों को एक रेस्टोरेंट में बिठाया और खुद सीधा कर्नल मुजम्मिल के घर पहुंचा। कर्नल मुजम्मिल घर पर ही था। मुझे ड्राइंग रूम में बिठाते हुए वो बोला कि हेलीकॉप्टर की तबाही की खबर हमें सुबह 10 बजे ही मिल गई थी। इत्तलात के मुताबिक हमारी तहकीकाती टीम तो हादसे के 1 घंटे बाद ही हादसे के मकाम की तरफ रवाना हो गई थी। आज बाद दोपहर भारतीय टीम भी जैसूर पहुंच गई है। हेलीकॉप्टर में सवार एक मेजर जनरल, एक ब्रिगेडियर, 2 मेजर और पायलट थे जो सारे के सारे मारे गए और इन 8 लाशों के आज़ा वसी इलाके में बिखर गए। मैंने मुजम्मिल को रफ़ीक और मजदूरों की हलाकत और मजदूरों और गाइड्स को उनके मुताल्लिक अपनी लाइल्मी का बताते हुए कहा, मुझे पूरा एहसास है कि मेरी इस बात में कोई वज़न नहीं, लेकिन एक तरफ मैं फ़ौजी तहकीकाती टीम से आमना सामना होने से कतरा रहा था, दूसरी तरफ रफ़ीक को ठिकाने लगाना भी ज़रूरी था क्योंकि उसे मेरी असलियत का पता चल चुका था और वो भी इसी इंतज़ार में था कि मुझ पर कारी वार कर सके। उसने खुद अपनी ज़बान से एतराफ़ किया था कि उसने मुझे तुम्हारे साथ तुम्हारी जीप में देखा था और वो बकौल उसके बदकिस्मती से अपने हामी और तुम्हारी मुखालिफ अफसरान को ये बात न बता सका। वो दरअसल भारतीय जासूसों को मेरे मुताल्लिक पूरी मालूमात देकर इनाम में बड़ी रकम हथियाने के इंतज़ार में था।
कर्नल मुजम्मिल मेरी बातें सुनकर सोच में पड़ गया। मैंने गुफ्तगू जारी रखते हुए कहा कि रफीक की पुरस्रार मौत को उसके हामी अफसरान खामोशी से बर्दाश्त नहीं करेंगे। तफ्तीश शुरू हुई तो पहले मरहले में ही उसका हमारे साथ जाना जाहिर हो जाएगा। मैं और मेरे साथी गैर कानूनी तौर पर बगैर पासपोर्ट और वीज़े के बांग्लादेश में दाखिल हुए हैं। रानी और दूसरी खवातीन खलना में हैं। हमारा सामान भी दर्शन होटल में है। हालात की संगीनी के पेश नज़र मैंने अपने साथियों को अभी तक होटल जाने की इजाज़त नहीं दी। मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा कि क्या करें, इसलिए मैं सीधा तुम्हारे पास आया हूँ। कर्नल मुजम्मिल ने मेरी सारी बात तवज्जो से सुनकर जवाब दिया कि मुझे ब्रिगेडियर साहब से बात करनी पड़ेगी। वैसे मैं तुम्हें यकीन दिलाता हूँ कि तुम्हारा कोई बाल भी बांका नहीं कर सकेगा। तुम्हें हमने इस मिशन की जिम्मेदारी बहुत सोच समझ कर सौंपी थी। हम तुम्हें कभी डिसऑन नहीं करेंगे, चाहे हमें खुलकर ही अपने मुखालिफिन के सामने आना पड़े। ये कहकर कर्नल मुजम्मिल ब्रिगेडियर को फोन करने ड्राइंग रूम के दूसरे कोने में चला गया। उधर मैंने भी दिल को ये समझाकर ढारस दी कि मैंने कोई काम भी जाती फायदे के लिए नहीं किया। भारत में DMI की हिरासत बहुत बड़ी मुसीबत थी। अल्लाह पाक ने मुझे उसमें से निकाला तो यहाँ भी उसकी ज़ात बेहतरी का कोई रास्ता जरूर निकाल देगी। मुजम्मिल फोन करके वापस मेरे पास आके बैठ गया। वो कुछ देर सोचता रहा जैसे कुछ फैसला कर रहा हो और फिर बोला, देखो दोस्त, तुम रावलपिंडी से यहाँ इतनी मुसीबतें किसके लिए उठा कर आए हो? एक दोस्त के लिए। यहाँ मैं तुम्हें अचानक मिला। बहैसियत पुराने दोस्त के मुझे तुम्हारी खातिर तवाज़ो में कोई कसर न उठा रखनी चाहिए थी, लेकिन बजाय इसके मैंने तुम्हें एक खतरनाक मिशन सौंप दिया। तुमने कामयाबी से मिशन अंजाम दिया और मुश्किलात में घिर गए। अब अगर कोई ये कहे कि हम पसे पर्दा रहकर तुम्हारी इमदाद करने की कोशिश करेंगे तो ये तुमसे ज्यादती और कहने वाले की कमीनगी होगी। ब्रिगेडियर से ऐसा ही जवाब सुनकर मैंने टेलीफोन पटक दिया। मैंने ही तुम्हें खलना में इस मुसीबत में डाला है और अपनी पूरी जिम्मेदारी और तुमसे दोस्ती के नाते मैं तुमसे वादा करता हूँ कि मुझे अगर अपनी अजीज तरीन मता भी कुर्बान करनी पड़ी या जान भी देनी पड़ी तो मैं एक लम्हे की भी ताखीर नहीं करूँगा। मुझ पर यकीन रखो। ये कहकर मुजम्मिल चंद लम्हे खामोश रहा और फिर बोला कि जब तक हम दरपेश मुश्किलात का तज्जिया नहीं करेंगे तो उनका हल भी समझ में नहीं आएगा। अगर हम मुश्किलात को यकजा करके उनका हल तलाश करने के लिए सबको अलहदा हिस्सों में बांट दें तो मुश्किलात की तरतीब कुछ यूं बनेगी कि नंबर 1, तुम्हारे और तुम्हारे साथियों का बांग्लादेश में गैर कानूनी दाखिला और वापसी के वक्त चेकिंग का खदशा। नंबर 2, चकमा सरदार का हमारी तलाश के लिए रफीक के पास अपना लड़का सिपाही भेजना और उसकी हलाकत। नंबर 3, हेलीकॉप्टर की तबाही की तहकीकात करने वाली टीमों का रफीक और चकमा मजदूर की लाशों के जरिए गाइड और हम तक पहुंचने का इम्कान। नंबर 4, रानी और दूसरी खवातीन का दर्शन होटल में क़याम जो अब हम सब के लिए गैर महफूज हो चुका है। नंबर 5, सोनिया का हुसूल। नंबर 6, कैसर और उसके साथियों का बांग्लादेश से भारत में महफूज तरीके से दाखिला। नंबर 7, रफीक और मजदूर की हलाकत की तफ्तीश के पहले मरहले में ही उनका हमारे साथ शिकार पर जाने और पुरस्रार हलाकत का इंकशाफ। नंबर 8, गाइड का तफ्तीशी टीम को ये बताना कि मेरे कहने पर वो टोवा वापस गए। नंबर 9, खलना में रफीक के भारत के हामी अफसरान से खुसूसी ताल्लुकात के बायस उसकी हलाकत की तफ्तीश में खासी दिलचस्पी लेना। मैंने और कर्नल मुजम्मिल ने इन तमाम मसाइल का लहदा जो हल तलाश किया था वो ये था कि नंबर 1, बांग्लादेश में मेरे और मेरे साथियों के गैर कानूनी दाखिले का सिर्फ हमें और हमारे हामी फौजी अफसरान को ही इल्म है, लिहाजा इस मसले को फिलहाल छेड़ा न जाए और हमें जल्द से जल्द बांग्लादेश से निकलने की कोशिश करनी चाहिए। नंबर 2, चकमा सरदार जख्मी है और जब तक उसे अपने भेजे गए लड़ाका सिपाही के जरिए हमारे खलना में होने की तस्दीक न हो जाएगी उसकी तरफ से मजीद किसी इक़दाम की तवक्को नहीं करनी चाहिए। नंबर 3, तहकीकाती टीमों के हम तक पहुंचने की बहुत कम तवक्को है क्योंकि हमारे मुताल्लिक सिर्फ रफीक और चकमा मजदूर ही उन्हें बता सकते थे, लिहाजा फिलहाल दोनों गाइड्स को फौरी तौर पर FIU की हिरासत में ले लिया जाए और उन पर सख्ती करके उन्हें धमकाया जाए कि वो हमारे मुताल्लिक लबकुशाई न करें और हमारी खलना से रवानगी से कबल उन्हें रिहा न किया जाए। दूसरे मजदूर अपनी जान बचाने और तफ्तीश के मरहलों से गुजरने के खौफ से अपनी ज़बानें बंद रखें। नंबर 4, मेरे साथियों की कैंटोनमेंट के गेस्ट हाउस में ब्रिगेडियर के ज़ाती मेहमानों के तौर पर मुंतकिली, ताकि ब्रिगेडियर अगर हालात नामुवाफिक हों तो अपने मुलव्विस होने के बायस अपने तमाम वसाइल से हमारे तहफ़्फ़ुज़ की कोशिश करे। दर्शन होटल में मुकीम खवातीन को फौरी तौर पर फौजी हिफाजत में मुजम्मिल की बीवी ताहिरा के मैके में मुंतकिल कर दिया जाए जहाँ वो बिल्कुल महफूज हों। नंबर 5, सोनिया के हुसूल के लिए हमारा तरीका मुनासिब तरीन है, लिहाजा उसी पर मुनासिब वक्त पर अमल किया जाए।
نمبر 6 جیسور کے قریب بھارت اور بنگلہ دیش کی مشترکہ سرحد پر نگرانی نہ ہونے کے برابر ہے اور قیصر اور اس کے ساتھی کی حفاظت اور سرحد پار کرانے کے لیے مزمل اپنے حامی فوجی ان کے ہمراہ بھیجے گا۔ نمبر 7 رفیق ایک عادی شراب نوش کے طور پر مشہور ہے۔ زیادہ شراب پینے سے اس کی موت واقع ہونا خلاف توقع نہیں ہو سکتا۔ مزدور سانپ کے ڈسنے سے ہلاک ہوا اور جنگل میں اس طرح کی ہلاکتیں ہونی معمول کی بات ہے۔ رفیق کی جیب میں ڈالروں کی موجودگی، ہیلی کاپٹر کی تباہی اور زیادہ شراب پینے سے ہلاکت کو لنک کر کے مزمل اپنے مخبروں کے ذریعے شہر میں ایسی افواہیں پھیلا دے گا جن سے تفتیشی ٹیموں کا رخ موڑا جا سکے۔ بھارتی بزوکا اور میزائلوں کے ان کی لاشوں کے قریب ہی ملنے کی وجہ سے یہ بھی کہانی پھیلائی جا سکتی ہے کہ بھارت مخالفوں نے رفیق کو بزوکا مہیا کیا اور وہ شراب کے بہانے کالی گنج کے قریب بھارتی ہیلی کاپٹر کو تباہ کرنے میں کامیاب ہو گیا۔ بنگلہ دیش کے مخالف چکما قبیلے کے لڑاکے کا مزدور کے روپ میں اس کے ساتھ ہونا اس کہانی کو مزید تقویت دے گا۔ بزوکا اور میزائلوں کو تحقیقاتی ٹیمیں بالآخر تلاش کر لیں گی کیونکہ ان کے پاس میٹل فائنڈر ہوگا۔ بھارت کے بنے ہوئے یا اس کی فوج میں رائج اس اسلحے کے ملنے کے بعد ان کی تفتیش کا رخ چاہے وقتی طور پر ہی صحیح بھارتی فوج میں ان کے مخالفین کی طرف مڑ جائے گا۔ نمبر 8 گائیڈ جب ہماری خفیہ حراست میں ہوں گے تو ان کا تحقیقاتی ٹیموں کو کچھ بتانا ممکن نہیں۔ نمبر 9 رفیق کے متعلق ہیلی کاپٹر کو تباہ کرنے کی ایسی کہانی پھیلائی جائے گی جس کے بعد اس کے حامی افسران بھی اپنی جان بچانے کے لیے خوف سے اس سے اپنے خصوصی اور دوستانہ تعلقات کے اظہار سے بھی منکر ہو جائیں گے۔ ہماری یہ پلاننگ اگرچہ کمزور بنیادوں پر بنی اور فول پروف نہ تھی لیکن کچھ نہ ہونے سے بہتر تھی۔ مزمل اور میں اکٹھے ہی اس کے گھر سے نکلے۔ ٹھیک 2 گھنٹے بعد کرنل نے مجھے تمام انتظام کر کے درشن ہوٹل میں مجھے ملنا تھا۔ میں پہلے ریسٹورانٹ میں ساتھیوں کے پاس گیا اور مختصراً انہیں پروگرام بتا کر ان کے ساتھ ہی درشن ہوٹل تک واپس آ گیا۔ ساتھی اپنی تیاری میں مصروف ہو گئے اور میں نے رانی سے مل کر سب کو 1 گھنٹے کے اندر تیار ہونے کا کہا۔ ٹھیک 2 گھنٹے بعد ایک میجر 2 فوجی ٹرک لے کر ہوٹل آ گیا۔ ایک ٹرک میں مزمل کی بیوی طاہرہ اور بچے بیٹھے تھے۔ رانی، اس کا بیٹا اور دوسری خواتین اس کے ساتھ ٹرک میں بیٹھ گئیں۔ دوسرے ٹرک میں میرے ساتھی اور میں ایک جیسیو کے ساتھ کینٹ میں گیسٹ ہاؤس کی طرف چل پڑے۔ مزمل گیسٹ ہاؤس میں ہمارا منتظر تھا جہاں اس نے 4 کمرے ہمارے لیے ریزرو کروا رکھے تھے۔ مزمل نے مجھے کہا کہ آئندہ چند روز ہم گیسٹ ہاؤس سے باہر نکلنے سے احتراز کریں اور اگر کوئی سویلین یا وردی والا پوچھے تو اسے بتائیں کہ بریگیڈیئر حق کے مہمان ہیں۔ مزید چند ہدایات دے کر مزمل رخصت ہونے لگا تو میں نے اسے کہا کہ کل میں چٹاگانگ فون کرنا چاہتا ہوں تاکہ اصفہانی کا جہاز ہرن گھاٹا پر آ جائے۔ مزمل نے کہا کہ اسی جیسیو کے ساتھ وہ ایک جیپ بھیجے گا جس پر میں شہر جاؤں۔ مزمل بہت جذباتی ہو رہا تھا۔ مجھے تسلی دیتے ہوئے کہنے لگا کہ اگرچہ ہم ابھی پوری طرح سے تیار نہیں ہیں لیکن یقین رکھو کہ اگر تمہارے اور تمہارے ساتھیوں کے ساتھ 19-20 بھی ہوئی تو دلوں میں پکتا ہوا لاوا یہیں سے پھٹ کر باہر آ جائے گا۔ تمہیں اچھی طرح سے بتانے کا موقع نہیں ملا۔ ہماری آرمڈ فورسز کو سقوط ڈھاکہ کے بعد جلد ہی احساس ہو گیا تھا کہ بھارت نے ہمارے ساتھ ہمدردی جتا کر ایسی چال چلی ہے کہ ہم ان کے غلام بن کر رہ گئے ہیں۔ اس نے کہا کہ they all need someone to break the ice۔ مزمل کے جانے کے بعد میں اپنے کمرے کے آرام دہ بستر پر لیٹ کر سوچنے لگا کہ اگرچہ ہم تعداد میں بہت تھوڑے ہیں لیکن اگر ہماری موجودگی میں ایسی نوبت آئی تو ہم ان کے شانہ بشانہ لڑیں گے۔ ایسی ہی باتیں سوچتا ہوا میں سو گیا۔ اگلے روز 11 بجے جیسیو جیپ لے کر آیا اور میں نے ٹیلی فون آفس سے چٹاگانگ فون کر کے اصفہانی کے انچارج کو کہا کہ اپنے عملے کے علاوہ ہمارے 20 افراد کے لیے کم از کم 1 ماہ کے خردونوش کے سامان سے بھرا سٹیمر بھیج دے اور کپتان کو ہدایت کرے کہ ہرن گھاٹا پر ہمارا انتظار کرے چاہے اسے مہینہ بھر بھی وہاں رکنا پڑے۔ فون کرنے کے بعد میں نے کرنسی ڈیلر سے کچھ ڈالر بنگلہ دیشی ٹکوں میں تبدیل کروائے۔ ساتھیوں نے اپنے ضرورت کے سامان کی لسٹ مجھے دی تھی۔ میں نے سب سامان خریدا اور چند غیر ملکی رسائل لے کر گیسٹ ہاؤس واپس آ گیا۔ آئندہ چند روز میں اور میرے ساتھی گیسٹ ہاؤس سے باہر نہ نکلے۔ مزمل ہر صبح فون پر ہماری خیریت دریافت کرتا اور ہر شام مجھے ملنے آتا۔ اس کی کھلنا چھاؤنی میں سینیورٹی کے لحاظ سے دوسری پوزیشن تھی۔ اس کی ہر روز آمد اور ہمارے بریگیڈیئر حق کے مہمان ہونے کے باعث گیسٹ ہاؤس کی انتظامیہ ہماری بہت عزت کرتی اور دونوں وقت کے کھانے ہم سے پوچھ کر تیار کیے جاتے۔ ایک روز میں اکیلا ہی دن کے وقت شہر گیا اور لوہے کی 4 انچ لمبی اور خاصی موٹی کیلیں خرید کر ویلڈنگ کی ایک دکان سے 3 کیلوں کو مختلف اطراف میں رکھ کر ان کے سروں کو یکجا کر کے ویلڈ کروایا۔
میں نے ایسے 20 سیٹ بنوائے۔ مزمل کے ساتھ یہ پروگرام طے ہوا تھا کہ سونیا کو حاصل کر کے اپنے ساتھیوں کے ہمراہ ایک سپیڈ بوٹ میں ہرن گھاٹا لے جاؤں اور مزمل رانی اور اس کے لڑکے اور دوسری خواتین کو اپنے حامی فوجیوں کے پہرے میں کھلنا لا کر فوجی پہرے میں ہی کسی سپیڈ بوٹ پر ہرن گھاٹا بھجوا دے۔ بارسال جو کہ مزمل کا سسرال تھا، وہاں جانے کے تیسرے روز مزمل کی بیوی واپس کھلنا آئی اور بتایا کہ اس کے میکے میں مزمل کے دوست کے مہمانوں کو خوش آمدید کہا گیا ہے اور وہ وہاں بخیریت اور بالکل محفوظ ہیں۔ رفیق کے بارے میں مزمل سے ہی پتہ چلا کہ اس کی اور چکما مزدور کی لاشیں کھلنا لائی گئی ہیں۔ گائیڈز کے FIU کی حراست میں ہونے کے بعد شہر میں مختلف قسم کی چیمگوئیاں ہو رہی ہیں۔ ان دونوں کی پراسرار حالات میں موت واقع ہونے کی پولیس میں رپورٹ درج کروا دی گئی ہے۔ پوسٹ مارٹم رپورٹ کے مطابق رفیق کی موت زیادہ شراب پینے سے اور مزدور کی کسی زہریلے سانپ کے کاٹنے سے ہوئی ہے۔ ہیلی کاپٹر کی تباہی کی تحقیقات کرنے والی ٹیموں کو ہیلی کاپٹر اور لاشوں کے جھلسے ہوئے ٹکڑوں کے علاوہ میزائل کے ٹکڑے اور چلی ہوئی گولیاں بھی ملی ہیں، جن سے تحقیقاتی ٹیم اس حتمی نتیجے پر پہنچی ہے کہ ہیلی کاپٹر کی تباہی کسی فنی خرابی کے باعث نہیں ہوئی بلکہ اسے مختلف ہتھیاروں سے ہٹ کیا گیا ہے۔ بنگلہ دیشی ٹیم بھارت کے خوف سے اس حادثے کو بھارت کے مخالف بھارتی دہشت گردوں کی کارروائی کہہ رہی ہے، جبکہ بھارتی ٹیم اس حادثے کو بھارت مخالف بنگلہ دیشیوں کے سر تھوپ رہی ہے۔ ایک اور امکان پر دونوں ٹیمیں متفق ہیں کہ اس میں پاکستان کی کسی جاسوسی ایجنسی کا ہاتھ بھی ہو سکتا ہے۔ تحقیقات جاری ہیں اور ابھی کسی حتمی نتیجے پر نہیں پہنچی۔ مزمل جب یہ سب مجھے بتا رہا تھا تو اس کے چہرے پر فکر کی لکیریں ابھری ہوئی تھیں۔ میرے پوچھنے پر پہلے تو وہ انکار کرتا رہا، لیکن جب میرا اصرار بڑھا تو مزمل نے بتایا کہ صبح ہی جیسور چھاونی سے FIU کا ایک یونٹ یہاں پہنچا ہے اور ان کی تفتیش کا آغاز رفیق کے گھر والوں سے پوچھ گچھ سے ہوا۔ یہ یونٹ 8 افراد پر مشتمل ہے اور اس کے آدمی سارے شہر سے اس بارے میں اطلاعات اکٹھی کر رہے ہیں۔ یہ باتیں کھلنا کی FIU نے اسے بتائی ہیں، کیونکہ کھلنا کیا FIU جیسور کے FIU کی نگرانی کر رہا ہے۔ کھلنا کینٹ کے گیسٹ ہاؤس میں میں اور میرے ساتھی ایک طرح سے نظر بند تھے۔ بھارتی تحقیقاتی ٹیم اور جیسور سے آنے والے FIU کے یونٹ کھلنا میں اپنی تحقیقات کر رہے تھے اور کھلنا میں متعین FIU کا مختصر عملہ ان دونوں ٹیموں کی تحقیقات کی خفیہ نگرانی میں مصروف تھا اور کرنل مزمل کو اپنی روزانہ کارکردگی کی رپورٹ دیتا تھا، اور کرنل مزمل ہر شام مجھے اسے ملنے والی رپورٹس کی بنیاد پر دونوں ٹیموں کی پروگرس بتاتا۔ رفیق کے گھر کے افراد سے بھی ان دو ٹیموں کے سوائے اسے کچھ معلوم نہ ہو سکا کہ رفیق ایک شکار پارٹی کے ساتھ گیا تھا اور اس کی لاش واپس آئی۔ دونوں لاشوں کی پوسٹ مارٹم رپورٹ سے بھی کثرت سے شراب نوشی اور زہریلے سانپ کے ڈسنے سے موت واقع ہونے کے سوا کچھ نہ مل سکا۔ دونوں گائیڈ بھی غائب کر دیے گئے تھے، لہٰذا 4 روز کی تحقیقات سے ہیلی کاپٹر کی تباہی کا شکاری پارٹی سے کوئی تعلق ثابت نہ ہو سکا اور دونوں ٹیمیں ناکام ہو کر اور نئے خطوط پر تحقیقات کا رخ موڑنے پر مجبور ہو کر کھلنا سے واپس چلی گئیں۔ ایک شام میں نے مزمل کو کہا کہ مجھے ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ فی الوقت خطرہ تو ٹل گیا ہے لیکن بالکل ختم نہیں ہوا۔ گیسٹ ہاؤس میں ہمارا زیادہ عرصے تک قیام تمہارے مخالف فوجی افسران کو ہماری طرف متوجہ کر سکتا ہے، لہٰذا ہمیں جلد از جلد یہاں سے نکل جانا چاہیے۔ مزمل اگرچہ مجھے ہماری سلامتی کے متعلق کافی تسلی دیتا رہا، لیکن میری چھٹی حس مجھے بار بار جھنجھوڑ کر کہہ رہی تھی کہ یہاں خطرہ ہے اور ہمیں جلد از جلد یہاں سے نکل جانا چاہیے۔ مجھے اپنی ذات سے زیادہ اپنے ساتھیوں کی سلامتی کی فکر تھی۔ خدا نخواستہ اگر ہم پکڑے جاتے تو میرے ساتھی بغیر کسی لالچ، غرض اور مقصد کے صرف میرا ساتھ دینے اور دوستی نبھانے کے ناکردہ گناہ کی پاداش میں سزا پاتے۔ مزمل سے خاصی بحث و تمہیز کے بعد یہ فیصلہ ہوا کہ میرے تھائی ساتھیوں کو ایک ٹرک بما ان کے سامان کے آج رات بارسال لے جائے، جہاں مزمل کے سسرال والے ان کے قیام و طعام کا بندوبست کریں، اور اسی ٹرک پر کلپنا کو کھلنا لایا جائے اور ایک سپیڈ بوٹ پر فوجی جوانوں کے ساتھ کیسر اور اس کے ساتھی جیسور سے اوپر شمال کی طرف درسنا جائیں اور کیسر، کلپنا اور ساتھیوں کو بارڈر کراس کرا کے میں فوجی جوانوں کے ہمراہ کھلنا واپس لوٹ آؤں۔ میری واپسی پر بارسال سے رانی، اس کے لڑکے اور رضی کی بیوی اور میرے تھائی ساتھیوں کو فوری کھلنا لایا جائے اور تھائیوں اور رضی کے سوا باقی سب کو ہرن گھاٹا بھیج دیا جائے، اور بعد میں رضی اور تھائی ساتھی سونیا کو اٹھا کر فوراً ہرن گھاٹا لے جائیں۔ کرنل مزمل نے رات 9 بجے فوجی ٹرک بھیج دیا جس پر تھائی ساتھی بارسال کے لیے روانہ ہو گئے۔
अगली सुबह कल्पना को लेकर ट्रक वापस आ गया और सुबह तकरीबन 9 बजे एक तेज रफ्तार मोटर बोट पर 3 बावर्दी फौजी, जिनमें एक जेसीओ था, मैं, रजी, कल्पना, कैसर और उसके साथी दर्सना के लिए रवाना हुए। मेरे पास इतना रुपया तो था नहीं कि कैसर और उसके साथियों को मग और मुरंग के जवाहिरात में से उनके हिस्से की रकम अदा कर सकूं। लिहाजा बैंक लॉकर से अंदाजन उनके हिस्से के जवाहिरात और $8,000 लेकर मैंने रवानगी से पहले कैसर के हवाले किए। मुजम्मिल ने हालात के पेश नज़र जेसीओ को ब्रिगेडियर हक का एक खत दिया जो हमारे लिए परवाना राहदारी था और जेसीओ को हमें बतौर उसके गैर मुल्की मेहमानों के दर्सना तक ले जाना और वापस लाने की जिम्मेदारी सौंपी गई थी। मुजम्मिल ने कहा कि जैसूर से गुजरते वक्त फौजी दरियाई गश्ती पार्टियों ने अगर हमें रोका तो ये खत दिखा दिया जाए। हम अगरचे दरिया के बहाव की मुखालिफ समत सफ़र कर रहे थे, लेकिन स्पीड बोट के ताकतवर इंजन के बायस हमारी रफ्तार खासी अच्छी थी। जैसूर बल्कि दर्सना तक दरिया के पाट के दोनों तरफ खासी तादाद में दरख्त थे और उन्हीं दरख्तों के साथ फौजी दरियाई गश्ती पार्टियों की हैवी मशीन गनों से लेस मोटर बोट्स खड़ी थीं। हमारी बोट के फौजी इन कश्तियों को देखते ही खड़े हो जाते। बावर्दी फौजियों को हमारी बोट में देखकर हमसे कोई तारुज़ न किया गया और खलना का फासला हमने 7 घंटे में तय किया। इस दौरान 2 मरतबा बोट के इंजन को रेस्ट देने के लिए बोट को किनारे पर लगाया गया और हमने भी किनारे पर लेट कर कमर सीधी की और कर्नल मुजम्मिल के भेजे हुए सैंडविच खाए। दुनिया भर में जिन ममालिक की सरहदें आपस में मिलती हैं, वहाँ कानूनी तौर पर सरहद पार करने वालों के अलावा गैर कानूनी सरहद पार करने वालों की तादाद भी कुछ कम नहीं होती और वहाँ के मकामी लोग उजरत लेकर न सिर्फ महफूज पॉइंट्स तक ले जाते हैं बल्कि ज़्यादा उजरत लेकर सरहद के पार महफूज मकामात तक छोड़ने भी चले जाते हैं। दोनों अतराफ के बॉर्डर के निगरानों से भी उनके राब्ते होते हैं और बॉर्डर क्रॉस करते वक्त ये निगरान रुपया लेकर अपनी आंखें और कान बंद रखते हैं। रजी ने शाम तक ऐसे 2 मकामी आदमी तलाश कर लिए जिन्होंने भारत जाने वाले हमारे साथियों को न सिर्फ बॉर्डर क्रॉस कराने बल्कि भारत में शांतिपुर तक ले जाने की हामी भरी। दोनों की उजरत बमा दोनों अतराफ के फौजी निगरानों को हड्डी देने के लिए $1,000 तय हुई। दर्सना से बॉर्डर सिर्फ 4 किलोमीटर है। शाम 7 बजे कैसर और उसके साथी मुझसे गले मिलकर विदा हुए। इन बेलौस दोस्तों से इस विदाई मुलाकात के दौरान हम सब की आंखों में आंसू थे। मुझे उनसे जुदा होकर यूं महसूस हो रहा था जैसे मैं बिल्कुल तन्हा रह गया हूं। मैंने कैसर को कहा कि शांति नगर पहुंचकर वो पहला काम ये करे कि खलना में कर्नल मुजम्मिल के घर के पते पर तार भेजकर अपनी खैरियत की इत्तला दे। प्रोग्राम के मुताबिक कैसर ने शांति नगर से अपने एक साथी के साथ कल्पना को छोड़ने दार्जिलिंग जाना था और बाकी साथियों ने दिल्ली। मैंने कैसर को कहा कि ऑटोमेटिक राइफलें अपने हमराह ले जाए और अगर बॉर्डर क्रॉस करते हुए कोई रुकावट पेश आए तो असलहे को जरूर इस्तेमाल करे। दुश्मन के हाथों मरने से पहले दुश्मन को हलाक करने से ये हसरत तो नहीं रहती कि मुकाबले के बगैर ही मारे गए। गर्ज ये कि उन्हें रुखसत करके मैंने उसी जगह पर चंद घंटे रुकने का फैसला किया क्योंकि बॉर्डर क्रॉस करवाने वाले दोनों आदमी अपने एक और आदमी को अपने हमराह ले जा रहे थे जिसने बॉर्डर क्रॉस करके और इंडियन BSF की चौकियों और गश्त के एरिया से निकलने के बाद कैसर का लिखा हुआ रुक्का मुझे ला कर देना था। सुबह 4 बजे के करीब वो आदमी वापस लौटा। कैसर ने लिखा था कि वो बखैरियत बॉर्डर से गुजर कर महफूज इलाके में पहुंच गया है और उन्हें कोई दिक्कत पेश नहीं आई। कैसर और उसके साथियों के जाने के बाद मैंने आंख तक न झपकाई। रुक्का मिलने के बाद मुझे तसल्ली हुई और कमर सीधी करने को मैं और रजी वहीं लेट गए। सुबह 8 बजे हम मोटर बोट की तरफ रवाना हुए। फौजी हमारे इंतजार में थे। वापसी के सफर में हमारी बोट की रफ्तार दरिया के बहाव की जानिब चलने और वजन कम होने से निस्बतन ज्यादा थी। हम जेसूर से भी बखैर व आफियत निकल आए। रास्ते में 2-3 जगह किनारे पर रुककर हमने पेट की आग बुझाई और शाम होते ही हम खलना पहुंच गए। तीनों फौजियों के हमराह मैं कर्नल मुजम्मिल के घर गया। फौजी तो कर्नल मुजम्मिल को ड्यूटी अंजाम देने का बताकर अपने यूनिट में वापस चले गए। रजी मेरे साथ था। कर्नल मुजम्मिल के ड्राइंग रूम में ही हमने रात का खाना खाया। अपनी खासी बड़ी कोठी के एक कमरे में मुजम्मिल ने रजी के ठहरने का इंतज़ाम किया और उसे कमरे में भेजकर मुझे कहा कि जब तक खलना से हमारी वापसी नहीं होती हमें निहायत होशियारी और राजदारी से यहाँ रहना होगा। मेरे मातहत FIU के यूनिट ने मुझे बताया है कि अगरचे भारती और जैसूर की तहकीकाती टीमें वापस चली गई हैं लेकिन अपने चंद कारकुनों को यहीं छोड़ गई हैं और वो सारे शहर में कुत्तों की तरह हमारी बू सूंघते फिर रहे हैं। वो दर्शन होटल और बाद में कैंट के गेस्ट हाउस भी गए थे। ब्रिगेडियर हक से तो उसके मेहमानों के कवायद पूछने की तो उनमें हिम्मत न थी
لیکن درشن ہوٹل اور گیسٹ ہاؤس کے سٹاف سے انہوں نے تمہارے متعلق خاصی چھان بین کی ہے۔ دونوں گائیڈز ابھی ہماری حراست میں ہی ہیں اور یہ بھی معلوم ہوا ہے کہ ان کے گھروں پر بھی ٹیموں کے کارکن گئے تھے۔ میں نے اور بریگیڈیئر حق نے فیصلہ کیا ہے کہ اگر کل بھی جیسور چھاونی اور بھارتی ٹیموں کے کارکن جہاں کینٹ میں دکھائی دیے تو انہیں بھی حراست میں لے لیا جائے، کیونکہ فوجی قانون کے مطابق بریگیڈیئر ہیڈ کوارٹر میں بغیر اجازت کے سویلین لباس میں بغیر کسی بظاہر وجہ کے مشتبہ حالت میں گھومنے والے بے شک اپنے ہی ڈویژن کے آدمی کیوں نہ ہوں انہیں پوچھ گچھ کے لیے روکا جا سکتا ہے۔ آج رات ہمارے حامی افسران کی ایک میٹنگ بھی رکھی گئی ہے، کیونکہ ہمیں خدشہ ہے کہ جیسور چھاونی والے بھارتی ہیلی کاپٹر کی اپنی حدود میں تباہی سے ہراساں ہو کر بغیر کسی معقول شہادت کے سارا الزام ہم پر ہی نہ تھوپ دیں۔ مزمل نے اپنی بات ختم کرتے ہوئے مجھے پھر یقین دلایا کہ فکر کی ایسی کوئی بات نہیں۔ رضی بنگلہ دیش کا شہری ہے اور سارے ملک میں کہیں بھی جا سکتا ہے، لیکن کسی قسم کا کوئی رسک نہ لیتے ہوئے ہم دونوں اس کے گھر پر ہی رہیں۔ اپنی کوٹھی کے مہمان خانے میں مجھے چھوڑ کر مزمل واپس چلا گیا۔ تو دوستو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ جانے سے پہلے اس ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولیے، اسے لائک کیجئے اور شیئر کیجئے، ساتھ ساتھ ہمارے فیس بک پیج کو فالو کیجئے جس کا لنک ڈسکرپشن میں موجود ہے، اور فیس بک پر بھی اس ویڈیو کو لائک کیجئے اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے۔ اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کیجئے، سبسکرپشن کے بٹن پر کلک کیجئے اور ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو دبائیے تاکہ آپ کو ہماری تمام اپڈیٹس فوراً ملتی رہیں، اور ساتھ ساتھ کامنٹ کر کے ہمیں بتائیے کہ آپ کو ہماری ویڈیوز کیسی لگ رہی ہیں۔ ہم مزید ویڈیوز لے کر جلدی حاضر ہوں گے۔ اپنا بے حد خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔